مسلके आला हजरत, शाने आला हजरत, शाने आला हजरत, विलायते आला हजरत। मुअज़्ज़ज़ सामिईन हज़रात, आज देखने को आती है, लोग ये बात सामने आती है कि तरह तरह की बीमारियों के बहाने बना के रोज़े छोड़ते हैं। छोटी मोटी बीमारी भी हो तो उसको बड़ी बना के पेश कर देते हैं और रोज़ा छोड़ देते हैं। अजीब बात है, कहाँ तक हुक्म है बीमारी में रोज़ा छोड़ने का, कहाँ तक छोड़ सकते हैं। मैं आज आपको बताऊंगा कि किस हद तक बीमारी में रोज़ा छोड़ सकते हैं, किस किस बीमारी में रोज़ा छोड़ सकते हैं, और फिर वो रोज़ा जो छोड़ दिया फिर अब क्या करेंगे हम, उसका बाद में वो रोज़ा रखा जाएगा कि नहीं रखा जाएगा, और रखा जाएगा तो कितने रोज़े रखे जाएंगे। चूँकि लोग यहाँ भी कन्फ्यूज़न में रहते हैं कि भाई 60 रोज़े रखना है कि एक ही रोज़ा रखना, कब 60 रखना है, रोज़ा छोड़ दिया तो, या तोड़ दिया, या कब एक रखना है। ये सारी बातों से मैं गोश गुजार करूँगा। देखिए मुअज़्ज़ज़ सामीन, सबसे पहली बात तो ये है, अल्लाह के लिए है रोज़ा। अल्लाह फरमाता है अस्सौमु ली, रोज़ा मेरे लिए। अल्लाह दिलों के हाल को जानता है, हमारी बीमारी कितनी बड़ी है, कैसी बीमारी है, किस हद तक है, किस कंडीशन में है, ये अल्लाह जानता है। हम उसको बड़ा करके बयान करें या छोटा करके बयान करें, या लोगों से ज़्यादा बयान करें कि मैं तो बहुत बीमार हूँ, रोज़ा नहीं रख सकता, तो लोग तो मान जाएंगे, लेकिन अल्लाह को तो पता है ना इसकी कंडीशन क्या है, ये रोज़ा रख सकता था या नहीं रख सकता था, अल्लाह जानता है। तो फिर लोगों को तो तुमने मुतमईन कर दिया, मगर लोगों के मुतमईन करने से काम नहीं चलेगा ना। रोज़ा लोगों के लिए नहीं है ना, रोज़ा तो अल्लाह के लिए है, तो फिर अल्लाह को कैसे मुतमईन करोगी। मुतमईन अल्लाह को करना है, मुतमईन लोगों को नहीं करना है। और अगर लोगों को मुतमईन करने के लिए रोज़ा रखा था तो फिर रोज़े का अजर तुझे नहीं मिलेगा। रब मैदान महशर में फरमा देगा, मेरे बंदे तूने रोज़ा इसलिए रखा था कि तुझसे लोग मुतमईन हो जाएं, तुझे रोज़ेदार कहने लगे, वो कह दिया, लोग मुतमईन हो गए तुझसे, अब मेरे यहां तेरा कोई अजर नहीं है। तो मुतमईन हमें लोगों को नहीं करना। कोई भी इबादत करें, खुदारा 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 ये गांठ बांध लें। कोई भी कार्य खैर करें, कोई भी नेक काम करें, वो काम लोगों को मुतमईन करने के लिए ना हो, वो कार्य खैर अल्लाह की रजा के लिए हो, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए हो। आदमी वो अच्छा है जिसे लोग बुरा समझते रहें और अल्लाह की नजर में अच्छा हो, वो अच्छा है। जिसे लोग गुनाहगार समझते रहे लेकिन रब की नजर में वो गुनाहगार नहीं, वो नेक था। और वो कब होगा? वो जब होगा कि जब दिखा के न करते हो अमल, छिपा के करते हो अमल, वो तब होगा। आज हमारे अंदर दिखावे बहुत है ना, दिखावे बहुत ज्यादा आ गए। तो दिखा के ना करें, छिपा के करें, लोगों को मुतमईन करने के लिए ना करें, अल्लाह की रजा के लिए करें। ये चीज जब पैदा होगी ना, तब फिर उसका अज्र मिलेगा, वो ज़ाय नहीं होगा। इन्नल्लाह ला युज़ीउ अज्रल मुहसिनीन, अल्लाह अज्र ज़ाय नहीं करता है एहसान करने वालों का। भलाई करो किसी के साथ, किसी की मदद करो छिपा कर, दिखा के नहीं, अल्लाह तेरा अजर ज़ाय नहीं करेगा। अब बीमारी छोटी है, आपने बड़ी बयान कर दी। बीमारी आपकी इस काबिल नहीं है कि आप रोज़ा छोड़ दो, लेकिन आपने छोड़ दिया, तो अब अल्लाह को कैसे मुतमईन करोगे। तो मुअज़्ज़ज़ सामीन, अगर बीमारी छोटी है और आप रोज़ा रख सकते हैं तो फिर बहाना ना बनाइए, फिर रोज़ा रखिए। और अगर आप उस छोटी बीमारी में रोज़ा रखेंगे तो फिर उसका अजर आपको ज़्यादा मिलेगा, इसलिए कि बीमार होने के बावजूद भी आपने रोज़ा रखा। अगर आप सफ़र में हैं या ज़्यादा बीमार हैं तो रोज़े की छूट है। कुरान में है ना कि अगर आप सफ़र में हो तो आप
رخصت ہے. اگر ایسی بیماری ہو کہ روزہ رکھ نہیں سکتے، بھئی روزہ رکھو گے تو بیماری بہت زیادہ بڑھ جائے گی، یا روزہ رکھو گے تو مر جاؤ گے، تو اس وقت رخصت ہے کہ آپ روزہ نہ رکھیں. لیکن پھر بھی قرآن میں کیا ہے؟ فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. قرآن میں ہے کہ رخصت تو ہے، یعنی بیماری میں اور سفر میں رخصت تو ہے روزہ چھوڑنے کی، لیکن اگر رکھو تو بہتر ہے، بھلائی ہے تمہارے لیے. تو پھر ہم چھوٹی چھوٹی بیماری کا اگر بہانہ بنا دیں اور بہانہ بنا کے روزہ نہ رکھیں تو پھر ہمارے لیے تو ہلاکت ہے، پھر ہمارے لیے تو پریشانی ہی پریشانی ہے. اور پھر جو بیماری میں چھوڑ دیا ہم نے روزہ، اور جو سفر میں چھوڑ دیا، تو جتنے روزے ہم نے چھوڑے ہیں اتنے ہی روزوں کی ہمیں قضا کرنا پڑے گی. اگر ہم نے 5 روزے چھوڑے تو 5 روزے بعد میں رکھنا ہمیں ہوں گے، 10 چھوڑے تو ہمیں 10 رکھنا ہوں گے. اور ایک بیماری ایسی ہے کہ آدمی بہت بوڑھا ہو گیا، اب لگتا نہیں کہ یہ صحت یاب ہوگا، اب بہت کمزور ہو گیا، اور بیماری اس کی بہت زیادہ بڑی ہوئی ہے، اور وہ اس کنڈیشن میں روزے نہ رمضان میں رکھ سکتا ہے اور نہ رمضان کے بعد رکھ سکتا ہے وہ روزے. تو وہ کیا کرے؟ بھئی رمضان کے روزے تو چھوٹ گئے، لیکن اس کی کنڈیشن یہ ہے کہ رمضان کے بعد بھی ایسی ہے کہ وہ نہیں رکھ سکتا. تو اب کیا کرے؟ تو پھر قرآن کی اس آیت پر عمل ہوگا وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ. حالانکہ اس کے حکم کو منسوخ کر دیا گیا، لیکن انہی کے لیے یہ حکم رہ گیا ہے کہ جو ایسے بیمار ہوں جو رمضان کے بعد بھی روزہ نہیں رکھ سکتے ہوں تو وہ 1 مسکین کو کھانا کھلائیں 1 روزے کے بدلے. 10 روزہ چھوڑا ہے تو 10 مسکین کا کھانا کھلائیں گے وہ. لیکن معزز سامعین، کہاں مسکین کا کھانا؟ آج تو بڑے بڑے نوجوانوں کو دیکھا جاتا ہے کہ وہ نہیں رکھتے. اللہ نے انہیں صحتوں سے نوازا ہے، اللہ نے انہیں جوانی سے نوازا، طاقت سے نوازا ہے، لیکن پھر بھی وہ روزہ نہیں رکھتے ہیں. ان کا کیا ہوگا؟ کچھ ہماری بہنیں ایسی ہیں کہ جو ان کے مخصوص ایام ہوتے ہیں، ان کا جو مخصوص ایک پیریڈ ہوتا ہے تو اس میں تو روزہ نہیں رکھ سکتی وہ، اس وقت کی نمازیں بھی معاف ہوتی ہیں، لیکن روزہ اس وقت ان سے جو ہے نہیں رکھ سکتی، لیکن بعد میں اس کی قضا کرنا ہوتی ہے. نمازوں کی قضا نہیں ہے، مخصوص ایام میں ہماری بہنوں کو جتنے دن وہ مخصوص ایام رہتے ہیں اس میں نمازوں کی قضا نہیں ہے، جتنی نمازیں گئیں وہ گئیں معاف ہیں، لیکن روزہ جتنا گیا ان ایام میں بعد میں ان کی قضا ہے. لیکن دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ کتنی ہماری بہنیں ایسی ہیں کہ اس کی قضا بھی نہیں کرتی. ہر مہینے میں سب کے روزے چھوٹتے ہوں گے، لیکن پھر ان کی بعد میں قضا الا ماشاء اللہ بہت کم ایسی ہیں جو کرتی ہیں، لیکن اکثر طبقہ یہ دیکھا گیا ہے کہ اس کی قضا نہیں کرتی. اس کی قضا کرنا ہے، لازمی طور پر کرنا ہے قضا. آپ نفلی روزہ چاہے نہ رکھیں، لیکن ان روزوں کی قضا ضرور کریں جو روزے آپ کے چھوٹ گئے ہیں. اور پھر بہت سی بہنیں ایسا کرتی ہیں، سننے میں آیا ہے کہ وہ جو مخصوص ایام شروع ہوتے ہیں اس پیریڈ کے شروع ہونے سے پہلے سے روزہ رکھنا چھوڑ دیتی ہیں، 2-4 روز پہلے سے وہ روزہ رکھنا چھوڑ دیتی ہیں، نہیں رکھتی ہیں. یہ تو بالکل غلط ہے، یہ تو سراسر اپنے اوپر ظلم کرنا ہے. یہ جو روزے انہوں نے چھوڑے ہیں یہ تو جان بوجھ کر انہوں نے چھوڑے ہیں، ان کا تو بہت سخت معاملہ ہوگا. تو معزز سامعین، رمضان شریف کا مہینہ یہ 1 سال میں 1 بار آ رہا ہے. صحابہ کرام تو اکثر روزہ رکھا کرتے تھے، کچھ تو اتنا روزہ رکھا کرتے تھے کہ میرے آقا نے کچھ کو تو منع کیا اتنا مت رکھا کر. ایک شخص کی بیوی نے میرے نبی کی بارگاہ میں شکایت کی، آقا میرا شوہر دن بھر جو ہے رات بھر عبادت کرتا ہے اور دن بھر روزہ رکھتا ہے. آقا نے منع کیا، کچھ تیری بیوی کا بھی حق ہے. تو ہم کیا رمضان کے روزے نہیں رکھ سکتے جو ہمارے پر فرض کیے گئے؟ وہ روزہ
جو ہمارے اوپر فرض کیے گئے ہیں وہ روزہ ضرور رکھیں، اور اگر کسی نے روزہ رکھ کے توڑ دیا ہے تو پھر وہ ایک روزہ رکھ کے اس کی قضا نہیں کر سکتا، جان بوجھ کے اگر اس نے توڑ دیا تو پھر وہ 60 روزے رکھے گا یا پھر 60 مسکینوں کو 2 وقت کا کھانا کھلائے گا۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں گناہوں سے بچنے اور پھر رمضان کا مکمل اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مسلک اعلی حضرت